बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। आज हम अल्लामा मोहम्मद इकबाल की नज़म पैगाम, जिसमें शायर का तारुफ, नज़म का तारुफ और पहले दो अशार की तशरीह पढ़ेंगे। शायर अल्लामा मोहम्मद इकबाल, हकीमुल उम्मत और फ़लसफ़ी शायर। हकीमुल उम्मत, जो कौम का मसला और दर्द भी समझते हैं, उसका इजहार भी करते हैं और उसका हल भी बताते हैं। बरसगीर व पाको हिंद के वाहिद फ़लसफ़ी शायर हैं। इस्लाही और तबलीगी शायरी। आपकी पूरी की पूरी शायरी इस्लाही और तबलीगी है। तमाम शायरी कुरान और सुन्नत की तशरीह। आपकी तमाम शायरी उर्दू की, फ़ारसी की, कोई भी शेर उठाकर देख लें, या तो वो किसी कुरानी आयत की तशरीह होगी या किसी सुन्नत की तशरीह होगी। इकबाल एक अहद, इकबालियत एक मजमून। इकबाल एक अहद तो है, एक शख्सियत तो है, लेकिन इकबालियात एक मजमून भी है जो एमए की सतह पर, एम फिल और पीएचडी की सतह पर पढ़ाया जा रहा है। ये एजाज़ किसी और शायर को हासिल नहीं है। नज़म का तारुफ। 1912 में जंगे तराबलस के दौरान की ये नज़म है। उर्दू की बेहतरीन नज़मों में शामिल है। बांगे दरा का दिल करार देते हैं इसको। सोज़ोगदाज की नुमायाँ कैफियत, यानी कि दुख दर्द अंदर की आवाज़ जो है वो इसमें पाई जाती है। रमजिया अंदाज में लिखी गई नज़्म। रमजिया किसको कहते हैं? एक चीज़ को समझाने के लिए कोई दूसरी चीज़ की मिसाल दी जाए। खुश बयानी और मौसीकियत का नुमाया उनसर पाया जाता है। शायरी और फ़लसफ़े का हसीन इम्तिजाज है। कौम में बेदारी शऊर की कामयाब कोशिश बयान की गई है। कौम की मुजरमाना गफलत का इजहार है इसमें। शमा और शायर में बसीरत एक मुकालमा है। नज़म शमा और शायर का ये नामा बंद है। शायर के सवाल पर शमा जो है उसका जवाब देना। और माखिज कहाँ से ली गई है? ये बांगे दरा हिस्सा सोम से ये नज़म शमा और शायर जो है वो ली गई है। शेर की तशरीह सुनिए। आशना अपनी हकीकत से हो ए दहकान ज़रा, दाना तू, खेती भी तू, बारा भी तू, हासिल भी तू। आशना वाकिफ, दहकान किसान, खेती ज़मीन, बारा बारिश का पानी, हासिल जो फसल पककर तैयार होती है। तो मफ़हूम क्या होगा? ए किसान, तू अपनी हकीकत से आगाह हो। दरअसल तू ही दाना है, तू ही खेती है, तू ही बारिश है और तू खुद ही पैदावार है। दहकान कहते हैं किसान को, लेकिन जहन में रखिएगा, यहाँ किसान से मुराद काश्तकार नहीं है। यहाँ किसान एक इस्तारे के तौर पर इस्तेमाल हुआ है। इस्तारा आप जानती हैं, किसी लफ्ज़ को असल मतलब कुछ और हो लेकिन दूसरे मायनों में इस्तेमाल करना, उसको इस्तारा कहते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि हज़रत इकबाल मुसलमानों से मुखातिब हैं, लेकिन लफ्ज़ दहकान क्यों आया? वो मुसलमान भी तो लिख सकते थे। तो जहन में रखिए, दहकान अभी आपको बताया इस्तारा है, दहकान ही का इस्तारा क्यों? इस बात को समझिए ज़रा। देखिए, फसल ढेर लग जाते हैं अनाज के। वो फसल ज़मीन से उगती है, लेकिन ज़मीन उसको खुद नहीं उगा सकती। ज़मीन कितनी ही जरहेज़ क्यों ना हो, वो अपने आप फसल नहीं उग सकती जब तक उसमें दाना ना डाला जाए। दाना या बीज खुद फसल नहीं उगा सकता, कितना ही बेहतर क्यों ना हो, जब तक उसको ज़मीन में ना डाला जाए। दाना ज़मीन में डाल दिया जाए तब भी फसल नहीं उगेगी अगर मुनासिब खाद और पानी उसको मुहैया ना किए जाएं। तो इससे बात क्या साबित हुई कि सिर्फ बीज फसल नहीं उगाता, ज़मीन फसल नहीं उगाती, पानी और खाद फसल नहीं उगाता, बल्कि जो इन तमाम वसाइल को यकजा करता है वो फसल उगाता है। और यकजा कौन करता है? किसान। यानी दरअसल ये किसान ही की मेहनत है।
کسان ہی کی وجہ سے فصل پیدا ہوتی ہے، اس لیے یہاں پہ کسان کو ایک استعارے کے طور پر استعمال کیا گیا ہے۔ اس میں شاعر نے سنت مرات النظیر کا بھی استعمال کیا ہے۔ سمجھ لیں، سنت مرات النظیر سے مراد یہ ہے کہ ایک شاعر اپنے شعر میں خوبی پیدا کرنے کے لیے کسی ایک لفظ کی مناسبت سے کچھ اور لفظ لے کر آئے، اس کو مرات النظیر کہتے ہیں۔ مرات النظیر کی خوبصورت شکل کے پہلے مصرعے میں دہقان کا ذکر ہوا ہے اور دوسرے مصرعے میں دہقان کے حوالے سے دانا تو، کھیتی تو، بارہ تو اور حاصل یعنی آؤٹ پٹ، نتیجہ، فصل کے ڈھیر لگ جاتے ہیں، وہ تو ہے۔ تو سے مطلب مسلمان۔ اب بات سمجھیے، ابھی آپ کو بتایا ہے کہ کسان ایک استعارے کے طور پر آیا ہے، سنت مرات النظیر کا استعمال ہے۔ اس میں دراصل کسان کو یعنی مسلمان کو اس کی اہمیت کا احساس دلایا جا رہا ہے، بتایا جا رہا ہے کہ اے مسلمان، تیری اہمیت کیا ہے۔ مسلمان کو بتایا جا رہا ہے کہ وہ اپنی صلاحیتوں پر غور کرے۔ اللہ تعالیٰ نے بہت سی صلاحیتیں اس میں ڈال دی ہیں، اس کے اندر رکھ دی ہیں۔ مسلمان کو اپنی خوبیوں کا پتہ ہونا چاہیے۔ مسلمان کو چاہیے کہ وہ اپنی چھپی ہوئی صلاحیتوں کو بروئے کار لائے اور اللہ نے جو نعمتیں دی ہیں ان کا بھرپور استعمال کرے۔ اب وہی بات، زمین تو ہے، بیج بھی تو ہے، پانی بھی تو ہے، لیکن فصل اپنے آپ نہیں اگے گی جب تک ان کا مناسب اور بھرپور استعمال نہیں کیا جائے گا۔ تو اس لیے دہقان کا استعارہ استعمال کیا گیا ہے، یعنی دہقان مسلمان۔ اے مسلمان، یہ دنیا تیرے لیے بنائی گئی ہے، تو اس دنیا کی خوبصورتی ہے، تو نے اس دنیا کی رہنمائی کرنی ہے، تو نے اس دنیا کو لے کر چلنا ہے۔ اے مسلمان، تم نے خود بھی کامیاب ہونا ہے، خود بھی جنت میں جانا ہے اور دوسروں کو بھی جہنم کی آگ سے بچانا ہے۔ تم سے سوال کیا جائے گا کہ کیا تم نے اللہ کا پیغام پہنچایا؟ تو اس حوالے سے یہاں مسلمان کو دہقان کہا جا رہا ہے۔ اس کائنات کی خوبصورتی مسلمان ہے، اس کائنات کا رہنما مسلمان ہے۔ یہ پیغام دیا جا رہا ہے مسلمان کو کہ خواب غفلت سے جاگے، اپنے مقام کو پہچانے، اپنے فرائض کو پہچانے۔ شعر ہے، نہ تو زمین کے لیے ہے نہ آسماں کے لیے، نہ تو زمین کے لیے ہے نہ آسماں کے لیے، جہاں ہے تیرے لیے تو نہیں جہاں کے لیے۔ تو دوسرا شعر دیکھیے، آہ کس کی جستجو آوارہ رکھتی ہے تجھے، راہ رو بھی تو، رہبر بھی تو، منزل بھی تو، جستجو تلاش۔ راہ رو راستے پر چلنے والا، رہبر راستہ دکھانے والا۔ تو اس کا مفہوم کیا ہوگا؟ اس میں شاعر کہتا ہے، افسوس مجھے جس کی تلاش میں تو ادھر ادھر یعنی لیے پھرتی ہے، افسوس تجھے کس کی تلاش ادھر ادھر لیے پھرتی ہے، جبکہ تو خود ہی راستہ ہے، خود مسافر اور خود ہی منزل ہے۔ تشریح، آہ افسوس کا اظہار، دکھ کا اظہار، کس کی جستجو یعنی تو کس جستجو میں پھر رہا ہے، تو کس تلاش میں پھر رہا ہے، آوارہ بے مقصد، تو اپنی کون سی منزل ڈھونڈ پھر رہا ہے، تو کہاں ڈھونڈ رہا ہے، تو کس کو ڈھونڈ رہا ہے، تو تم اپنی کس منزل کو ڈھونڈ رہے ہو، حالانکہ مسلمان تو خود راستہ تھا، راہ رو بھی تو، حالانکہ اس راستے پر چلنے والا بھی
تو تھا رہبر بھی تو، منزل بھی تو۔ اے مسلمان، تم تو خود مسافر تھے، تم تو خود رہنما تھے، تم نے تو دوسروں کو منظر دکھانی تھی اور تم خود منظر ڈھونڈ رہے ہو۔ بات کو سمجھیے، اس میں بات کیا کی گئی ہے؟ اے مسلمان، تم نے تو غیر مسلموں کو منظر دکھانی تھی، اس کو اسلام کی طرف لانا تھا، بجائے اس کے تم ان کو منظر دکھاتے، تم خود ان کے پیچھے چل پڑے ہو۔ تم نے مغربی تہذیب کو اپنی منزل سمجھ لیا، حالانکہ تمہیں تو اس لیے بھیجا گیا تھا کہ مغربی تہذیب کو سنوارو، ان کو سیدھا راستہ دکھاؤ، بجائے اس کے کہ وہ تمہارے نقش قدم پر چلتے۔ تمہارا سیرت اور کردار عمل ایسا ہوتا کہ وہ تمہارے نقش قدم پر چلتے، تم تو خود اس کے نقش قدم پر چل پڑے ہو۔ یہ مسلمانوں کو احساس دلایا جا رہا ہے۔ جیسے شعر ہے، گوا دی ہم نے جو اسلام سے میراث پائی تھی، گوا دی ہم نے جو اسلام سے میراث پائی تھی، ثریا سے زمین پر آسمان نے ہم کو دے مارا، اپنا مقام کھو دیا۔ ہمارا کام تو رہنمائی کرنا تھا، مگر رہنمائی کرنے کی بجائے ہم تو خود منظر ڈھونڈتے پھر رہے ہیں، راستہ ڈھونڈتے پھر رہے ہیں۔ میں بار بار بتا رہی ہوں کہ حضرت اقبال مسلمانوں کو جگا رہے ہیں، اس کو اپنے فرائض سے آگاہ جو ہیں وہ کر رہے ہیں۔ امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اللہ حافظ۔ حوالے کے اشعار جو ہیں وہ آپ تشریح کے دوران ضرور اس میں جو ہے وہ ایڈ کریں۔